नाम सुना होगा, 1274 या 1273 ईस्वी में वो पैदा हुए। उन मौलाना का नाम था मौलाना रूम, जिनको आज मौलाना रूमी के नाम से जानते हैं। मौलाना रूम अपने ज़माने के बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं। एक तालाब के पास बैठे हुए थे, तालीम किताबों का मुतालिया कर रहे, स्टडी कर रहे थे। वहाँ से लोग जाते थे, उनसे मसले पूछते थे। इत्तिफाकन एक फ़कीर वहाँ से गुजरे, बाल बिखरे हुए थे, दाढ़ी में गर्द लगा हुआ था, कपड़े अच्छे नहीं थे, जो लोग अच्छे समझते वो वाले कपड़े नहीं थे। अभी ये वहाँ से गुजरे और गुजरने के बाद जब मौला रूम के पास गए, कुछ गुफ्तगू हुई तो कहा कि आप कब से पढ़ रहे हैं? कब मुझे इतना टाइम हो गया। बहुत लंबा वाक़या, मैं शॉर्ट में बताता हूँ। बस जब उनकी बात हुई तो मौलाना रूम से सरकार ने कुछ कहा। मौलाना रूम ने कहा कि इसका जवाब मेरे पास नहीं है। मौलाना रूम ने वो किताबें, मौलाना रूम के आगे रखी हुई किताबों को सरकार ने उठाया, उस फ़कीर ने उठाया और पानी में डाल दिया। वो बहुत उनसे जो हो सकता था बुरा भला कहना, गाली गुफ्तार करना, जो कि हमारे उलमा का काम है, वो उन्होंने किया। बहुत देर हो गई लेकिन कुछ नहीं हुआ, वो कोने में बैठे रहे। अब जब काफ़ी टाइम गुजर गया तो जब ये गाली वाली बक करके थक गए और वो उधर बैठे रहे, शम्स तबरेज़ सरकार बैठी रही, उधर बैठी रही। जब ये गाली बके तो वो बैठी रही और जैसे ही ये बैठ कर के रोने लगे, थक गए बिल्कुल, तो शम्स तबरेज़ खड़े हो गए। क्या रो क्यों रहे? रो मत, हम फ़कीर हैं, हमारा काम आंसू देना नहीं है, हमारा काम आंसुओं को पूछना है। ये है फ़कीर की पहचान, आंसुएं बांटना नहीं बल्कि रोते हुए कि आंसुओं को पूछना फ़कीर की पहली निशानी। खड़े हुए कि रो मत, रोना नहीं, हमारा काम दुख देना नहीं है, किसी के आंसुओं को बढ़ाना नहीं है। अज़ीज़ान मोहतरम, वो करीब आए, कहा क्यों रो रहे हो? कहा मेरी किताब है। आपने हाथ डाला, कुछ कहते हैं कि आपने इशारा किया, वो किताबें बाहर आई। वो किताबें जनाब शम्स तबरेज़ ने हाथ मारा तो इन किताबों के अंदर से गर्द गिरी। गिरना तो पानी चाहिए था क्योंकि पानी में मौजूद थी, लेकिन उनके अंदर पानी नहीं, गर्द गिरी। और उसके बाद बताया और मौलाना रूम फ़ौरन उनके कदमों में सर रख करके बैठ गए और कहा कि सरकार, जो इल्म आपके पास है वो मेरे पास नहीं है, मेरे पास वो इल्म नहीं है, मैं भी इस इल्म को जानना चाहता हूँ। तो सरकार ने फरमाया कि इल्म किताबों में नहीं बल्कि बुज़ुर्गों की जूतियाँ सीधी करने में मिलता, जूतियाँ सीधी करने में मिलता। लेकिन वो बुज़ुर्ग जिनकी जूतियों में इल्म है वो बहुत है इस वक्त दुनिया में, इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन उनके जैसी दाढ़ी या उनके जैसे कपड़े पहनकर बनावटी भी मार्केट में बहुत आ गए, उनसे भी बचना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारी चीज़ें हैं इस तरह की जाने मोहतरम। बहरहाल वो कुरान की सूरह फातिहा हर मुसलमान के यहाँ नमाज में पढ़ना वाजिब है, पढ़ी जाती है। और हमारे यहाँ जो नज़र होती है, फातिहा खानी होती है, हमारे यहाँ भी पढ़ी जाती है। उसमें एक आयत है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सहाबा किराम ने पूछा, या रसूलल्लाह, हम तो जो आप बता रहे हैं हम सारे काम कर रहे हैं, अच्छा जिससे आप रोक रहे हैं उससे रुक रहे हैं, जिस अच्छे काम पे आप कह रहे उस पर चल रहे हैं, ये इहदिनस सिरातल मुस्तकीम है क्या? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम ये है क्या? आपने कहा नमाज पढ़ो, हमने नमाज पढ़ी। आपने कहा रोज़ा रखो, हमने रोज़ा रखा। आपने कहा झूठ मत बोलो, हम झूठ नहीं बोले। आपने कहा बेटी की इज़्ज़त करो, हमने बेटी की इज़्ज़त की। आपने कहा बेटी को ज़िंदा न दबाओ, हमने ज़िंदा नहीं दबाया। आपने कहा ज़कात दो, हमने ज़कात दी। आपने जो कहा हम मानते गए। लेकिन क्या हम ये सब करने के बाद अभी भी सिरात मुस्तकीम पर नहीं है? अभी हम सिरात मुस्तकीम पर नहीं है। तो रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे मजमे को देखा। हज़रत ज़ैद बिन अरक़म से रिवायत मौजूद है तिरमिज़ी शरीफ के अंदर। कहा कि हज़रत ज़ैद बिन अरक़म ने कहा, या रसूलल्लाह, क्या हम अभी तक सिरात मुस्तकीम पर नहीं हैं? मौलाए कायनात को रसूल ने बुलाया, अली इधर आओ। बुलाने के बाद अपने हाथों पे उठाया और तारीख़ में लिखा है कि जब रसूल ने अली को हाथों पर उठाया तो इतना हाथों पर उठाया कि आपकी बगल की जो सफ़ेदी थी वो नज़र आने लगी, सफ़ेदी थी वो नज़र आने लगी। और रसूल ने अली को हाथों पर उठाकर कहा, या अली अंता हादा सिरातल मुस्तकीम, ये अली सिराते मुस्तकीम है।
सारी चीज़ों का, सारी अच्छी चीज़ों का अगर आप देखेंगे कि सिरात मुस्तकीम भी अली नज़र आएंगे, मुत्तकियों के सरदार भी अली नज़र आएंगे, तमाम की तमाम वलियों के सरदार, फ़कीरों के सरदार, खुतब अब्दाल के सरदार, गौस के सरदार, सब के सरदार अली नज़र आएंगे। अब इसी पर झगड़ा है, इसी पर बहस है, अली का मकाम क्या है, अली की मंजिलत क्या है, अली कितने बुलंद है, अली कितने आला है, अली कितने अफजल है। हम तो ये कहते हैं कि अली की मकाम व मंजिलत को समझने के लिए आप दुनिया के मुल्लाओं की लिखी हुई किताबों को मत पढ़िए, बल्कि अली की मकाम व मंजिलत को समझने के लिए अल्लाह की नाजिल करदा किताब कुरान मुक़द्दसा को पढ़िए। वो कुरान अलहम्द से लेकर के वन्नास के सीन तक अली की तारीफ़ करती हुई नज़र आती है, अहले बैत की तारीफ़ करती हुई नज़र आती है। बल्कि अलहम्द का अलिफ तो बहुत बाद में है, उससे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। बिस्मिल्लाह का बा और बा का नुक्ता भी अली की तारीफ़ करता हुआ नज़र आता है। तो जब अल्लाह की पूरी किताब अली की तारीफ़ बयान कर रही है, तो फिर हमें किसी हकीम ने बताया है कि हम अली को छोड़कर देवबंद में जाके बैठे, हम अली को छोड़ करके बरेली में जाके बैठे, या हम अली को छोड़ करके कहीं और जाकर के बैठे। नहीं, अगर आपने रसूल के साथ किसी को भी माना, लेकिन रसूल के बरादर, रसूल के वसी, रसूल के भाई अली को आपने नहीं माना, तो रसूल फरमाते हैं, और कुरान की आयत भी है, फमन यअमल मिस्काल दर्रतिन खैरन यरह वमन यअमल मिस्काल दर्रतिन शर्रन यरह। कुरान में जाकर के आप टैली करना, 30वें पारे में सूरह ज़िलज़ाल में आयत मौजूद है, 2 आयतें, इनका जाकर के देखना कि वो ज़र्रे बराबर इबादत कौन सी है और ज़र्रे बराबर शर क्या है। अल्लामा उबैदुल्ला अमृतसर के रहने वाले बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं और सूफियत से बहुत प्यार था। उन्होंने एक किताब लिखी अर्जहुल मतालिब, उसके अंदर लिखते हैं कि वो ज़र्रे के बराबर जो इबादत है, जिसके इवज़ में अल्लाह आपको बख्श सकता है, वो अली की विलायत की मोहब्बत है। अगर आपके दिल में ज़र्रे के बराबर अली की मोहब्बत है तो आपके बड़े से बड़े गुनाहों को माफ़ किया जा सकता है। लेकिन अगर आपके पास इबादतों का अंबार है, इबादतें बहुत हैं आपके पास, लेकिन अली की तरफ से ज़र्रे के बराबर भी आपके दिल में बुग़्ज़ है, तो आपकी तमाम इबादतें बेकार कर दी जाएगी, आपकी इबादतें काबिल कबूल नहीं होगी। अज़ीज़ान मोहतरम, इसलिए मैं बार बार कहता हूँ, हर तकरीर, हर प्रोग्राम में कहता हूँ कि अगर आपके पास बेहतरीन काबिल आपके बुज़ुर्ग हैं तो आप उनसे अली की वलायत को लीजिए। और अगर आपका ताल्लुक़ अभी किसी पीर से, किसी मुर्शिद से नहीं हुआ है, तो फिर आपके पीर में एक पीर है, आपके घर में एक पीर है। अगर आप मुसलमान हैं, आपके घर में एक बुज़ुर्ग है, उस बुज़ुर्ग और उस पीर का नाम है कुरान, उस किताब का नाम है कुरान। किसी भी मसलक व मशरब के कुरान का तर्जमा आप उठा लीजिए, देवबंदी का उठा लीजिए, बरेलवी का उठा लीजिए, अहले हदीस का उठा लीजिए, चकड़ालवी का उठा लीजिए, किसी का भी, सारे तर्जमों में आपको मौलाए कायनात की तारीफ़ इतनी बुलंदोबाला मिलेगी, इतनी बुलंदोबाला मिलेगी कि आपको कहीं ना कहीं मजबूर होकर के कहना पड़ेगा कि हाँ, अगर कुछ है तो विलायत अली, अली की ज़ात है, उसके अलावा किसी की ज़ात नहीं है, उससे पहले रसूल को छोड़ करके। अज़ीज़ान मोहतरम, कुरान में आपको अली की वलायत मिल जाएगी, अली की नमाज मिल जाएगी, कुरान में अली की बहादुरी मिल जाएगी, कुरान में अली के बच्चों की कसीदे मिल जाएंगे, सब कुछ आपको कुरान में मिल जाएगा। बस बहुत मुख्तसर से अंदाज में अपनी बात को तमाम कर दूँ, ये कि आप अपने बच्चों का ताल्लुक़ कुरान से जोड़िए, और कुरान आप जिस ज़बान में भी, जो ज़बान आपको आती है, मैं अपनी पूरी जिम्मेदारी के साथ वीडियो बन नहीं है, इस बात को कह देता हूँ, और अगर कोई अलग से रिकॉर्ड करना चाहे तो वो रिकॉर्ड कर ले। कुरान का अरबी में पढ़ना वाजिब नहीं है। जिस लैंग्वेज में कुरान है, उस लैंग्वेज में कुरान का पढ़ना वाजिब नहीं है, फ़र्ज़ नहीं है। आपकी जो भी ज़ुबान है, आपकी ज़ुबान उर्दू है, आप उर्दू में पढ़िए, आपकी ज़ुबान फ़ारसी है, आप फ़ारसी में पढ़िए, आपकी ज़ुबान इंग्लिश है, इंग्लिश में पढ़िए, आपकी ज़ुबान हिंदी, आप हिंदी में पढ़िए। अगर आप उसको खाली अरबी में पढ़ते जाएंगे, अरबी में पढ़ते जाएंगे, तो होगा क्या? एक दुरूद भेजे मोहम्मद आले मोहम्मद की बात। अगर आप उसको अरबी में पढ़ते जाएंगे तो होगा क्या? आप शुरू से पढ़ते आ रहे, आखिर हो गया, लेकिन आपने कुरान के अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह कोई नहीं समझा है। अगर आप उसको अपनी ज़ुबान में पढ़ेंगे
تو قرآن کیا کہہ رہا ہے، صورتیں کیا کہہ رہی ہے، پھر آپ کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ قرآن آپ کو بتائے گا کہ موٹر سائیکل کا تذکرہ قرآن میں کہاں ہے، پھر قرآن آپ کو بتائے گا یہ پنکھا جو چل رہا ہے اس کا تذکرہ قرآن میں کہاں ہے، یہ لائٹ چل رہی ہے نا، پھر قرآن آپ کو بتائے گا کہ اس کا تذکرہ کہاں ہے۔ ہو سکتا ہے کچھ لوگ یہ سوچ رہے ہو کہ یہ محمد عباس صابری ایسے ہی بیان، نہیں، یہ قرآن ہے، قرآن کا دعویٰ ہے۔ قرآن اللہ فرماتا ہے قرآن کے اندر لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کہ یہ وہ کتاب مبین ہے، اس کے اندر ہر خشک و تر کا ذکر ہے، ہر خشک و تر کا ذکر ہے۔ لیکن اس خشک و تر کے ذکر کو ہم کب محسوس کر سکتے ہیں؟ جب ہم اس کو اپنی مادری زبان میں پڑھیں گے، اس کو سمجھیں گے، تب ہمیں پتہ چلے گا کہ قرآن میں پنکھا کہاں ہے، موٹر سائیکل کہاں ہے، یہ کیلا کہاں ہے، یہ فاتحہ کہاں ہے، درود کہاں ہے، یہ قوالی کہاں ہے، یہ کالے کپڑے، پیلے کپڑے، سفید کپڑے، یہ صوفیت کہاں ہے، بزرگیت کہاں ہے۔ آپ کو سب کچھ قرآن میں مل جائے گی، لیکن تب ملے گی جب آپ قرآن کو اپنی زبان میں پڑھو گے۔ اور اگر قرآن کو آپ عربی میں پڑھتے رہے تو پھر آپ ہمیشہ کی طرح مولویوں کے محتاج رہو گے، بریلویوں کے پاس جاؤ گے تو بریلوی قرآن کی آیت پڑھے گا آپ کے سامنے، ترجمہ اپنے عقیدے سے بتائے گا، وہی آیت دیوبندی پڑھے گا، وہ ترجمہ آپ کو اپنے عقیدے سے بتائے گا۔ پھر آپ کسی بت جیسے کے پاس جاؤ گے تو کہو گے صابری صاحب ہم وہاں گئے تھے، مولانا صاحب نے یہ بتایا، ان کے پاس گئے تھے، ان کے پاس وہاں گئے تھے، انہوں نے یہ بتایا۔ لیکن بھائی آپ جا کیوں رہے کسی کے پاس؟ قرآن آپ کے گھر میں موجود ہے، اور میں بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں قرآن کو عربی میں پڑھنا واجب نہیں ہے، ضروری نہیں ہے۔ قرآن کو آپ اپنی زبان میں پڑھیے۔ جب قرآن کو آپ اپنی زبان میں پڑھو گے تو پھر آپ کو اپنے بزرگوں کا ادب، اپنے بزرگوں کے سامنے سر جھکانا، بس میں اس مسئلے پر بات کر کے بات ختم کر دوں، یہ بات آ گئی تو آپ جب بھی کسی بزرگ کے آستانے پر جاتے ہو یا کسی بزرگ کو جو ظاہری حیات ہے، جب آپ ان بزرگ سے ملتے ہو تو آپ اپنے سر کو جھکاتے ہو یا قدم بوسی کر لیتے ہو، تو اس میں فتویٰ آ جاتا ہے کہ صاحب یہ گناہ ہے نا، یہ غلط ہے، کہ آپ نے شرک کر لیا ہے نا، یہ شرک ہو گیا۔ دیکھیں اسلام میں جتنا وزن عقل کو، نقل کو دیا ہے، اتنا ہی وزن اسلام نے عقل کو دیا ہے۔ عقل ہونا ضروری ہے۔ کچھ لوگ کہیں گے کہ اسلام میں عقل نہیں ہے، جس کے پاس عقل نہیں ہوتی اس کے اوپر اسلام لاگو نہیں ہوتا۔ بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، جس کے پاس عقل نہیں اس پر اسلام لاگو نہیں ہے، جس کے پاس نفس نہیں اس کے پاس اسلام کے فرائض اس کے اوپر لاگو نہیں ہے۔ آپ بہت سے لوگوں نے جو جوان ہیں، جو ہمارے بزرگ کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں جوان بچوں کی بات کر رہا ہوں، جوان بچے جب آپ جا کر کے اسلام کو پڑھتے، نماز کس پہ واجب ہوتی ہے؟ نماز کس پہ واجب ہوتی ہے؟ دو چیزیں شرط ہے، وہ عاقل بھی ہو اور بالغ بھی ہو، عاقل بھی ہو بالغ بھی ہو۔ بالغ ہونا بعد میں ہے، عاقل ہونا پہلے ہے۔ نماز کس کو پڑھنی ہے؟ جو عقل رکھتا ہو۔ روزہ کس پہ واجب ہوتا ہے؟ جو 18 سال گزر جانے کے بعد عقل بھی رکھتا ہو اور بالغ بھی ہو۔ اور اگر وہ عقل رکھتا ہے بالغ نہیں ہے، یعنی کہ یہ مخنث حضرات جو گھومتے ہیں، ان کے بارے میں شریعت میں جا کر کے پوچھو علماء سے، ان کے اوپر شریعت لاگو ہے۔ جو اللہ کا ڈر رکھتا ہوگا عالم، وہ آپ کو سچ بتائے گا کہ ان کے اوپر شریعت لاگو نہیں ہے۔ ایسے ہی جو پاگل ہیں، دیوانے ہیں، مستانے جو باہر گھومتے ہیں، جن کو کوئی شعور ہی نہیں ہے، ان کے اوپر بھی شریعت لاگو نہیں ہے۔ تو جب شریعت عقل والوں پر ہے ہی نہیں، بقول آپ کے عقل والوں پہ شریعت، بہت سے لوگ کہتے ہیں نا نہیں دین میں عقل کا دخل نہیں ہے۔ بھائی عقل بنا ہی اللہ نے دین والوں کے لیے ہے، اور عقل کا دخل رکھا ہی علم والوں سے ہے، ورنہ اگر نہیں ہوتا۔ ہاں بہرحال یہ عقل کا معاملہ آپ عشق میں نہ لے کے جائیں، عقل کا معاملہ آپ عشق میں نہ لے کے جائیں کہ ایک شخص سے صابر پاک کے یہاں رہ رہا، وہ اٹھ رہا تو صابر پاک، بیٹھ رہا تو صابر پاک، کھا رہا تو صابر پاک، جو بھی وہ کر رہا وہ صابر پاک کرتا جا رہا۔ اب آپ اس کو ظہر کے وقت پکڑ کے کھڑے ہو جاؤ کہ چلو مسجد، اللہ اللہ کرنا، اللہ اللہ کرنا۔ اب وہ تو عشق کر بیٹھا سرکار مخدوم پاک سے، اب اللہ نے اس کے اوپر سے شریعت کو اٹھا لیا۔ ایسے لوگوں سے بحث نہ کرنا، یہ بھی میں کلیئر کرتا چلو، ورنہ کل کو کوئی کہے گا کہ بھائی صابری صاحب تو جو ہے وہ طریقت کے خلاف ہے۔ نہیں، میرا مقصد یہ ہے وہ سماج، وہ جماعت جو رسول بنانا چاہتے تھے، جس کو اہل بیت نے بنایا، جس کو اولیاء اللہ نے بنایا، آپ اس جماعت سے تعلق رکھتے ہو،
آپ کی جماعت کا نام کیا ہے؟ آپ کی جماعت کا نام یہ مت کہیے کہ ہم خالی مسلمان ہیں، آپ یہ نہ کہیے ہم بریلوی ہے، یہ نہ کہیے ہم دیوبندی ہے، یہ نہ کہیے ہم فلاں، نہیں، ہماری جماعت کا نام ہے محمدی جماعت، ہماری جماعت کا نام ہے حسینی جماعت، ہماری جماعت کا نام ہے علوی جماعت، ہماری جماعت کا نام ہے چشتی جماعت، ہماری جماعت کا نام ہے صابری جماعت، ہماری جماعت کا نام ہے نظامی جماعت، ہماری جماعت کا نام ہے وارثی جماعت۔ عزیزان محترم، یہ سارے کے سارے سلسلے جا کے رکتے کہاں ہیں؟ کہاں؟ مولا کائنات کے پاس۔ اور رسول بتا کر کے جا رہے ہیں کہ میرے بعد، میرے جانے کے بعد اگر کسی کو علم چاہیے تو علی کے در پر آئے، عمل چاہیے تو علی کے در پر آئے، سخاوت چاہیے تو علی کے در پہ جائے۔ ہو سکتا ہے میری اس حدیث سے، میری اس گفتگو سے آپ یقین نہ کریں، نہ کیجئے، لیکن ایک حدیث پر تو آپ اعتبار رکھتے ہی ہوں گے کہ رسول نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابھا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ بس مختصر اپنی بات تمام۔ جب آپ کو رسول یہ بتا کر کے گئے تو ایک مرتبہ اپنے آپ کو ٹٹو لیے کہ علی کون سی نماز پڑھتے تھے، رسول کون سی نماز پڑھتے تھے، ان کے پاس نہ جا کر کے آپ یہ واقعہ آپ سب نے مجھ سے پہلے کئی مرتبہ سنا ہے کہ حضور مخدوم پاک کو مسجد سے نکال دیا، نماز پڑھنے کے لیے گئے تھے۔ اپنے مولویوں سے صرف اتنا پتہ کر لو کہ مخدوم پاک کی نماز میں اور ان قاضی شورا اور نمازیوں کی نماز میں کیا فرق تھا۔ اگر آپ نے اس پہ تحقیق کی تو آپ کی زندگی کا ایک بہت بڑا مسئلہ حل ہو سکتا ہے، بہت بڑا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ اگر وہی نماز تھی جو حنفی نماز مسجد میں پڑھی جا رہی ہے تو پھر مخدوم پاک کو نکالا کیوں؟ مخدوم پاک نے مسجد میں جا کر کے تبلیغ نہیں کی تھی۔ میرے علم کے مطابق، میں دعویٰ تو نہیں کرتا، لیکن میں نے جو اب تک پڑھا ہے، آپ مجھ سے زیادہ علم والے یہاں موجود ہیں، ہمارے بزرگ موجود ہیں، یہ سرکار جنجانوی والے کافی علم رکھتے ہیں اور بہت سے لوگ آپ کے درمیان میں ہیں۔ میرے علم کے مطابق حضور مخدوم پاک نے مسجد میں جا کر کے تقریر نہیں کی تھی۔ میں علم میں تو نہیں ہے، اور اگر کسی کے پاس اس طرح کا کوئی علم ہو تو مجھے بتائے، چونکہ میرے علم میں اضافہ ہو جائے گا اور یہ الفاظ میں کبھی نہ کہوں جا کر کے، کہیں نہ کہوں دوسری جگہ۔ عزیزان محترم، مخدوم پاک مسجد میں عبادت کرنے کے لیے گئے، کس طریقے سے کرنے کے لیے گئے یہ تو مخدوم پاک جانتے ہیں، لیکن جو دوسرے لوگ وہاں عبادت کر رہے تھے، میرا سوال یہ ہے ان لوگوں سے جو مخدوم پاک کو مانتے ہیں کہ مخدوم پاک میں اور وہ جو لوگ وہاں موجود تھے نمازی یا عبادت گزار، ان میں اور مخدوم پاک کی عبادت میں فرق کیا تھا؟ میری تقریر تمام، بہت سے لوگوں کے پاس نیا نمبر موجود ہے، وہ مجھے میرے نمبر پہ کال کر کے بھی بتا سکتے ہیں کہ مخدوم پاک کی عبادت میں اور ان مسلمانوں کی عبادت میں کیا فرق ہے۔ آپ اگر اس کو ٹٹولو گے کتابوں میں یا اپنے بزرگوں کے پاس بیٹھ کر کے معلوم کرو گے، ایسا نہیں کہ آپ کو علم نہیں ملے گا۔ ہمارے بہت سے بزرگوں کے پاس علم ہے، یہ آپ کو بتائیں گے، یہ بتائیں گے جن کی ریشے مبارک پوری کی پوری سفید ہو گئی آج تک، یہ ان کے پاس علم ہے، ان سے جانکاری لیجئے، ان سے پوچھئے اور اپنے علم کو بڑھائیے، اپنی معرفت کو بڑھائیے۔ جب آپ کی معرفت بڑھے گی تو پھر لوگ آپ سے سوال کرتے ہوئے 2-4 مرتبہ سوچیں گے، لیکن اگر آپ کے پاس معرفت نہیں ہے تو پھر کوئی بھی کہیں کا بیٹھنے اٹھنے والا اگر آپ سے کسی بات پر بھی سوال کر سکتا ہے، اور جب آپ کے پاس جواب نہیں ہوگا، آپ کے پاس آپ کے پیر مرشد کی عطائیں نہیں ہوں گی تو پھر آپ جواب نہیں دے پائیں گے، اور جب جواب نہیں دے پائیں گے تو جو آپ کے گاؤں میں آپ کے علاقوں میں ہو رہا ہے وہ ہوتا رہے گا، اور دشمنوں کو موقع ملتا رہے گا، وہ آپ کے سروں پر بیٹھتے رہیں گے، اور آپ کا جو تبلیغ ہے، جو آپ کے پاس جو یہ نور ہے یہ کم ہوتا چلا جائے گا۔ جب ہم ایک زمانے میں یہاں آئے تھے، جب یہ پہلی بار نیا بنا تو یہ پورا پنڈال بھرا ہوا، پورا ہال بھرا ہوا۔ ہاں مجھے معلوم ہے کچھ لوگ پردہ بھی کر گئے، لیکن کچھ لوگ صوفی ہونے کے ساتھ ساتھ اور دیدار شاہی سلسلے میں یا چشتی سلسلے میں ہونے کے ساتھ ساتھ عرض میں نہیں آ رہے ہیں۔ کیوں؟ کہ ان کی جو معرفت کا نور ہے وہ نور کم پڑ گیا، کمزور پڑ گیا، اور ان کے اوپر جو دوسری چیز ہے وہ حاوی ہو گئی۔ ہمارے پاس بزرگوں کے پاس بیٹھنے کے لیے ٹائم نہیں ہے، مولویوں کے پاس کم بیٹھو،
لیکن اپنے بزرگوں کے پاس زیادہ بیٹھو. اور اگر آپ کے پاس بزرگوں کے پاس آنے کے لیے ٹائم کم ہے نا تو اپنے گھر میں اپنے والدین کے پاس بیٹھو, اپنی دادی کے پاس بیٹھو. خدا کی قسم ماں باپ کے قدموں میں بیٹھنا اتنی بڑی عبادت ہے جس کا کوئی شمار ہی نہیں کر سکتا, کوئی شمار نہیں کر سکتا. اب آپ جب قرآن پڑھتے جائیں گے تو آپ کو جناب موسیٰ کا ایک واقعہ ملے گا. قرآن ہی پڑھوں گا آپ کی بارگاہ میں. آپ کو بھائی محمود صاحب کون ہے, چلے جائیے, درود بھیجے محمد علی محمد کی بارگاہ میں.